اور انہوں تو بعد ذاکر بشیر حسین صالح ذکر آل محمد بیان فرمائے سن انہوں تو بعد ملک زین عباس آف راول پنڈی انہوں تو بعد ذاکر سید محمد عباس شاہ صاحب طائب ذکر آل محمد بیان فرمائے سن وہ علی جو ہاں
जो जमीन से अनाज उगता है
جس جگہ ہوئے بنائے جاتے ہیں، کس جگہ؟ نہیں جانتا
جس کو فضا کی خاطر بنی۔